بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اور نبی کا رشتہ کیا ہے یہ جاننا بہت مشکل ہے. اتنا محسوس کیا جا سکتا ہے کہ ایک عاشق اور معشوق کا رشتہ ہے, اور اتنا گہرا تعلق ہے کہ اس کائنات میں اللہ کو اگر کوئی عزیز ترین وجود ہے تو وہ نبی کی ذات ہے. جتنی بھی فضیلتیں ہیں, جتنی بھی عظمتیں ہیں, وہ بطفیل مصطفیٰ ہیں. یعنی جس کی نسبت نبی سے گہری ہے, اللہ کے نزدیک اس کا مقام بھی بلند ہے. اور وہ ذات کردگار چاہتا یہ ہے کہ کسی طرح میرے نبی کی تعظیم, میرے نبی کا احترام, میرے نبی کی پیروی اور میرے نبی سے تعلق انسانوں کا گہرا ہوتا چلا جائے. وہی جلوہ گہے ہدایت پروردگار بھی ہیں, اور وہی جلوہ گہے ربوبیت پروردگار بھی ہیں. اللہ انہی کے ذریعے سے اپنے نظام ہدایت کو مضبوط کرتا ہے, نشر کرتا ہے, اور نظام ہدایت ہے بھی بطفیل مصطفیٰ, اور انہی کے ذریعے سے اپنی ربوبیت کا جلوہ بھی دکھاتا ہے. وہ کیسا مربی ہے, وہ کیسا تربیت کرنے والا ہے, وہ کیسا پالنے والا ہے, یہ جلوہ بھی ان کے ذریعے سے ہی ظاہر ہوتا ہے. عزیزان گرامی, ان لوگوں کی تعریف ہو رہی ہے کہ جو نبی سے سچے ہیں. والذین آمنوا بہ, بس وہ لوگ کہ جو میرے نبی پر ایمان لائے. وعدروہ, اور جنہوں نے میرے نبی کی تعظیم کی. یہاں بعض بزرگوں نے عزروہ کا ترجمہ لکھا ہے, جنہوں نے میرے نبی کی حمایت کی. اب یہاں نبی کی حمایت کرنے والوں کی تعریف ہو رہی ہے یا نبی کی تعظیم کرنے والوں کی حمایت ہو رہی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ دونوں معنی بہت زیادہ مختلف نہیں ہیں, اور ایک دوسرے کی مدد ہے ان معنی میں. یعنی جو نبی کی حمایت کر رہا ہے وہ بھی بہرحال وہی ہے کہ جو نبی کی تعظیم کر رہا ہے, اور جو نبی کی تعظیم کر رہا ہے وہ بھی بہرحال وہی ہے کہ جو نبی کی حمایت کر رہا ہے. وعدروہ, جنہوں نے میرے نبی کی حمایت کی یا جنہوں نے میرے نبی کی تعظیم کی. ونصروہ, جنہوں نے نبی کی مدد کی. اب بہرحال اگر وہاں حمایت کے معنی میں لیں گے تو یہاں مدد کے معنی وہ ایک قریب المعنی معنی ہے. واتبعوا نور الذی انزل معہ, اور وہ لوگ کہ جو اس نور کی پیروی کرتے ہیں جو میرے نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. یعنی اگر ترتیب میں اگر دیکھا جائے تو ترتیب میں اللہ نے اس نور کی پیروی کہ جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے اسے آخر میں رکھا ہے, اور پھر کہا ہے کہ اولئک هم المفلحون, یہی لوگ کامیاب ہیں جو ایمان لائے میرے نبی پر, جنہوں نے میرے نبی کی مدد کی, تعظیم کی, جنہوں نے میرے نبی کی مدد کی, اور جو اس نور کی پیروی کرتے ہیں جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے. تو اور ترتیب میں اگر لیں تو نبی پر ایمان, نبی کی حمایت, نبی کی مدد, اور اس کے بعد نور کی پیروی, اتباع ہے. اہل علم بیٹھے ہوئے ہیں, اتباع ہے, اطاعت نہیں ہے. لفظ اطاعت یہاں استعمال نہیں ہوا, لفظ اتباع استعمال ہوا ہے. اور اطاعت قول اور فعل دونوں میں ہوتی ہے, اور اتباع صرف فعل میں ہوا کرتی ہے. یعنی ہمیں وہ نور تلاش کرنا ہے جو کچھ عمل کر کے دکھا رہا ہو, ورنہ قرآن مراد لے لی جائے گی اگر اطاعت کا لفظ آ جاتا. یہاں لفظ اطاعت نہیں ہے, قرآن مراد نہیں ہے جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے, بلکہ علی مراد ہے جو نبی کے ساتھ آیا ہے. آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.